میں خصوصی طور پر ایک غلط فہمی کے متعلق قرآن و حدیث سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو منہج سلف کے متعلق ہے۔ ہم قرآن کی ایک آیت دیکھ رہے ہیں، قرآن میں یہ سورہ نساء میں ہے، سورہ 4 آیت نمبر 115۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُول، جو لوگ رسول کی مخالفت کرتے ہیں، رسول کے خلاف جاتے ہیں، ان کی باتوں کے خلاف جاتے ہیں، مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، اس کے بعد بھی کہ حق واضح ہو گیا، حق بات واضح ہونے کے باوجود جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کا راستہ چھوڑ کر وہ لوگ دوسرا راستہ اپناتے ہیں، مومنوں کا راستہ چھوڑ دیتے ہیں اور دوسرا راستہ اپناتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَنُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاعَتْ مَصِيرًا، ہم انہیں اسی راستے پر پلٹا دیں گے جو انہوں نے چنا، اور پہنچا دیں گے جہنم، اور بہت برا ٹھکانہ ہے یہ۔ میرے بھائیوں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو غلط چیز بتائی ہے جو لوگ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سزا کے مستحق ہوئے، وہ غلط چیز کیا ہے کہ وہ لوگوں نے دو خصوصی غلطی کی۔ پہلی چیز، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں کے خلاف گئے، اور کیا کیا، مومنوں کا راستہ چھوڑ دیا۔ اب یہاں پر میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے صرف یہی نہیں بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی، اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری چیز کا بھی ذکر کیا ہے، وہ ہے مومنوں کا راستہ، سبیل المومنین۔ اب یہ سبیل المومنین کیا ہے، غور کریے، سنگولر ہے، واحد کا صیغہ ہے، جمع کا صیغہ نہیں ہے، سبل المومنین نہیں ہے، سبیل المومنین، مومنوں کا راستہ۔ کون تھے یہ مومن جب یہ آیت نازل ہو رہی ہے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی تو جو مومن وہاں پر موجود تھے وہ تھے صحابہ اکرام، مومنوں کا راستہ۔ اسی راستے پر ان کے پیچھے تابعین چلے، اسی راستے پر ان کے پیچھے تبع تابعین چلے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین زمانہ میرا زمانہ، پھر اس کے بعد کا، پھر اس کے بعد کا، جو سلف الصالحین ہے، جو سلف ہے اس امت کی، جو بہترین جماعت تھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سبیل المومنین، اور ہمیں بھی اسی راستے پر چلنا ہے، ہمیں کوئی اور راستہ اپنا راستہ نہیں بنانا ہے، ہمیں کوئی نیا راستہ نہیں لینا ہے، 1400 سال بعد کوئی نئے راستے پہ نہیں چلنا ہے، ہمیں سبیل المومنین پر ہی چلنا ہے، ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ سبیل المومنین جس پہ وہ مومن گئے ہمیں بھی ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے، ہم پیچھے والے ہیں، ہم آگے والے نہیں ہیں۔